बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदेद है। मैं आपको अपना चैनल के बारे में पहले भी बता चुका हूँ। अल्लाह आपको सबको सेहतमंद तंदुरुस्त और तवाना रखे और उम्मीद है आप लोग बिल्कुल फिट होंगे और इसी तरह सेहतमंद तंदुरुस्त और तवाना रहें। कोशिश भी रखें, ऐसी चीज़ों अपने आप को बचा के रखें। मौसम की तब्दीली आ रही है, चेंज हो रहा है वेदर, ये इसमें भी बड़ी प्रॉब्लम हो रही हैं। पिछले दिनों में डेंगू का भी बड़ा प्रॉब्लम था। अभी तो खैर डेंगू इंशाल्लाह अभी ख़त्म होने है, तकरीबन सर्दी शुरू हो जाएगी तो मच्छर भी कम हो जाएंगे और चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी हमारे यहाँ पे। तो ये अपने आप खुद एहतियात में करें ताकि आपको ये चीज़ें प्रॉब्लम कम हो और आप सेहतमंद और तंदुरुस्त रहें और आपको किसी भी किस्म की दवाई की ज़रूरत ना पड़े। होम्योपैथी तो वैसी कह रहा हूँ, होम्योपैथी नहीं है, एलोपैथी भी कोई भी दवाई की आपको ज़रूरत ना पड़े और इस तरह ही आप फिट रहें। तो जो मुख्तलिफ टॉपिक्स मेरे चल रहे हैं उसमें आज का टॉपिक जो है वो है कान का दर्द, उसका कान का बहना। कान में से बाज़ औक़ात आपके पानी शानी भी आ जाते हैं, चीज़ें आ जाती हैं। तो आप एटोरिया भी है और ये एयरएक भी कहते हैं, काफ़ी ये कॉमन है। कॉमन इतना भी नहीं है लेकिन है, ये भी काफ़ी लोगों को बेचारों को प्रॉब्लम होती है। तो उसके अंदर बता दूँ आपको क्या इसके जो मेन बड़े बड़े रीजंस हैं वो बेसिकली लेते हैं कान के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, आपके कान के अंदर हो जाती है, तो उसकी वजह से ये हो जाता है। अब कई दफ़ा जरासीम भी आपके कान में चले जाते हैं इस किस्म के जो कि इन्फेक्शन का बायस बनते हैं। और ये इन्फेक्शन जो आप ये कह देना कि जी ये इन्फेक्शन की वजह से होता है, तो हुई कैसे? तो ये नॉर्मली ज़्यादातर होती है पानी की वजह से। तालाबों में आप नहाते हैं, नहरों में नहाते हैं, या फिर आप वाशरूम में जब नहा रहे होते हैं तो बाद वक़्त पानी चला जाता है। आप ज़्यादा केयर नहीं करते उसकी पानी को कि आप पानी को निकाल दें, या मतलब उसका तरीका ये है कि आप ये करें झटके तो निकल जाता है। तो लेकिन अगर आप भी समझते हैं वो पानी चला जाता है तो पानी रह जाता है। तो पानी अगर रह जाए तो वो फिर इमीडिएटली इन्फेक्शन का बायस बनता है, क्योंकि कान के अंदर भी तो आपके खुले हैं, वो जा तो रही हैं चीज़ें अंदर जरासीम वगैरह, तो वो फिर इमीडिएटली पानी और ये आपस में मिल के इन्फेक्शन का बायस बन जाती है। ये बेसिकली ये नहरों शहरों में वहाँ पे काफ़ी कॉमन है उन इलाकों में ये, जहाँ पे लोग अक्सर नहरों में नहाते हैं, क्योंकि वहाँ पे हर किस्म का जरासीम और गंदा पानी होता है, भैंसें भी उसमें घुस जाती हैं, तो इसलिए उसका भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो ये एक तो उसके जो मेन बड़ी बात है इसमें जो आपने बताई है। फिर दूसरी जो इसमें रीज़न सबसे बड़ा है कानों के दर्द का, और या उसकी जो प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं कानों की, उसमें जो सबसे बड़ा इशू है जो और बहुत कॉमन इशू है ये वाला, तिनका पकड़ के मार लेना, या ये जो स्पेशली ये तो सबसे ज़्यादा मैंने देखा है ना, ये कार की चाबी वाला। मतलब कार की चाबी ने, चलो कोई और चाबी आपके हाथ में चाबी आ जाए तो वो सीधा अपने कान में डालते हैं और उससे उसको सफाई करना शुरू कर देंगे, कान की सफाई हो जाएगी। दो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है उसका, के अंदर ज़ख्मी बाज का चाबी डाल देती है तो आपका महसूस नहीं होता, अंदर मैल होती है। मैल भी अच्छी होती है, मैं आज आपको बता दूं, कान की मैल अच्छी चीज़ है, ये बहुत कुछ चीज़ों से बचा के रखती है आपको। उसको बिल्कुल भी सफाई आप कर देंगे, अच्छी बात है साहब, लेकिन थोड़ी बहुत मैल जो है ना वो कुदरत की तरफ से उसमें मौजूद रहती है, जो कि बहुत अच्छी होती है आपके लिए, बेशुमार चीज़ों को आगे नहीं जाने देती। दूसरा ये फिर आप कर लेते हैं कि बाज़ औक़ात ये कॉटन बर्ड होता है, बच्चों वाला होता है, उसका हम करते हैं तो वो हम वो मार लेते हैं। उसका साथ एक प्रॉब्लम हो जाती है बड़ी, जो अभी भी कॉमन आदमी को नहीं पता होती, लेमैन को, कि वो उसको सफाई करते करते ना वो थोड़ा सा दब जाता है। जब वो दब जाता है तो वो जो वैक्स होती है, आगे पड़ी हुई मैल जो होती है, वो आगे हो जाती है, ज़रा अपनी जगह को छोड़ के अंदर की तरफ आगे उसके पर्दा पड़ा होता है कान का। जब ये जाके उसके साथ टच होना शुरू होती है ना, तो आप बस ये भी तकरीबन वही है जैसे वो जो मैंने आपको अगर दांतों का पहली वीडियो पे थी, ये रुला देने वाला दर्द होता है ये वाला भी, तो ये भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये भी इन्फेक्शन का बाद फिर उसके बाद अंदर कान के अंदर आपको लगता है पता नहीं क्या हो रहा है और बड़ी बुरे हालात होते हैं। फिर उसके बाद इमीडिएटली आपको जाके डॉक्टर के पास फिर ऑब्वियसली सफाई करानी पड़ती है। और लोग बाज़ औक़ात सड़कों पे बैठे उनके पास चले जाते हैं, वो तिनका लेके शुरू हो जाते हैं लोहे की ईंटा कि जी मैल निकाल रहे हैं हम, तो बड़ी बेवकूफ़ी है वो वाली काम। तो आपको लाजमी बात है किसी एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाना चाहिए या एलोपैथी डिस्पेंसरी में जाना चाहिए। वहाँ पे भी बड़े अच्छे डॉक्टर्स बैठे हुए हैं, तो वो गर्म पानी से बाज़ औक़ात पिचकारी के ज़रिए भी इसकी सफाई कर देते हैं आपके कान की, और वो आपका मसला हल हो जाता है। ये भी एक वजह है इसकी बड़ी कि आप ये कॉटन बर्ड या चाबी या ये चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, उसके बेस्ट को ना दबाएँ आगे। कान के अंदर से गाढ़ी या पतली रतूबत भी बाज़ औक़ात खारिश शुरू हो जाती है निकलनी, वो इसलिए शुरू हो जाती है कि वो जब आपका इन्फेक्शन बढ़ जाती है। ये ख्याल रखिएगा मेरी इस बात का कि मैंने आपको इससे पहले बताया था कि कान की रतूबत और इसकी चीज़ों का जो बढ़ जाना होता है, इन्फेक्शन का बढ़ जाना, बाद में जाके कन्वर्ट होके ये उस चीज़ में कन्वर्ट हो जाता है जिसको हम कहते हैं कान का बहना, कि कान के अंदर से जो है ना आपके कान के अंदर से पानी निकलना शुरू हो जाता है, और बाज़ औक़ात पीले रंग की रतूबत भी खारिश होती है, बाज़ औक़ात उसमें बू भी होती है, गाढ़ी भी होती है और कभी तरह पतली भी होती है। तो ये बेसिक इसके वो हैं तो जो आपको हो सकती हैं प्रॉब्लम। तो अब इनके साथ जो ये आपको मैंने चीज़ें बताई हैं, इनमें जो सबसे ज़्यादा हमारी होम्योपैथी में जो
کامیاب دوائیاں ہیں چند جو اس میں مدر ٹنکچرز ہیں، میں آپ ان کے نام بتاتا ہوں، آپ کہیں نوٹ کر لیجیے گا۔ سب سے اچھی دوائی ہماری جو مدر ٹنکچر میں استعمال ہوتی ہے وہ ہوتی ہے میولین آئل۔ میولین آئل بہت زبردست دوائی ہے ہمارے ہومیوپیتھی کی، کائنڈلی اس کو آپ ضرور نوٹ کر کے رکھیں۔ وربیسکم نمبر 2 پہ آتی ہے، کیو میں استعمال ہوتی ہے، پلانٹیکو میجر استعمال ہوتی ہے۔ پلانٹیکو میجر ہم دانتوں میں بھی یوز کرتے ہیں اور اس میں یہ دونوں جگہ بہت زبردست کام کرتی ہے۔ فینوفاس آپ استعمال کر سکتے ہیں، پلسٹیلا کر سکتے ہیں، ہائیڈراسٹس، یہ ہے کہ مدر ٹنکچر جو میں نے آپ کو بتائے ہیں بڑے بڑے۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو مین میڈیسنس ہیں ہومیوپیتھی کی، جو کان کے درد اور کان کے بہنا اور اس کے میں جو کام آتی ہیں، اس میں نے سب سے اچھی دوائی ہے بیلیڈونا، بہت زبردست کام کرتی ہے درد میں بھی اور اس میں بھی۔ کیمومیلا بہت اچھی ہے۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ درد ہوا کیوں تھا، یہ جو میں نے آپ کو شروع میں بتائی تھی نا چیزیں، یہ اس میں مدد تو کر رہی ہیں آپ کی، تو وہ کان بہتر ہے کہ آپ یہ نہ کریں، وہ اندر چابی شابی نہ ماریں یا کاٹن بڈ نہ ماریں اپنے کانوں میں فالتو، یا احتیاط بھی رکھیں۔ پانی اگر ہے تو اس کو نکال لیں، اس کا بھی طریقہ سیکھ لیں کہ انگلی ڈال کے آپ ایسے سے کریں گے، ہلیں گے تو وہ پانی باہر آ جاتا ہے، وہ اندر ایسے کر کے گھما ہوا ہے تو وہ پانی باہر آ جاتا ہے، آپ کو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے اتنا بڑا، تو وہ آپ خود بھی خیال کریں۔ تو بہرحال دوائیاں میں نے آپ کو بتا رہا ہوں، یہ بیلیڈونا ہے، کیمومیلا ہے، اس میں استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر آپ مرکسول ہے، پلسٹیلا آ جاتی ہے 30 پوٹینسی میں، یہ آپ 3 قطرے استعمال کریں۔ فینوفاس بہت اچھی ہے۔ اب آپ نے خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ کو سمجھتے ہیں کہ بہت درد بڑھ رہا ہے آپ کے اور زیادہ پرابلم شروع ہو رہی ہے یا پس بھی آنی شروع ہو گئی ہے، مطلب پیلے رنگ کی رطوبت، گاڑی رطوبت اسٹارٹ ہو گئی ہے، تو پھر سلیشیا 30 میں اور ہیپر سلف اور کالی سلف وغیرہ اور کلکیریا سلف وغیرہ، پھر یہ دوائیاں آ جاتی ہیں، لیکن یہ بھی 30 پوٹینسی میں ہی ہیں، یہ مین میڈیسنس ہیں ہومیوپیتھی کی جو کام کرتی ہیں اس کے سسٹم میں بہت زیادہ۔ اب ہم آ جاتے ہیں جی کمبینیشن جو اس کے اندر کان کے بہنے اور کان کے درد کے لیے کام کرتے ہیں، ان میں سب سے پہلا کمبینیشن ہے مرکسول، پلسٹیلا اور سلفر۔ یہ تینوں آپ ملا لیں، ان تینوں کو ملا کے آپ کمبینیشن بنا لیں ان تینوں دوائیوں کا، تھوڑی تھوڑی دوائیاں لیں، ان کو آپس میں ملا لیں ایک چھوٹی سی اس میں، اور اس کے بعد آپ ان کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ان کے آپ 3 بوندیں استعمال کر لیں دن میں 4-5 مرتبہ، اس سے آپ کو انشاءاللہ فرق پڑنے گا۔ دوسرا کمبینیشن ہے اس میں ایکونائٹ، گلونائن اینڈ مرکسول، کیونکہ کان کے درد کے ساتھ بھی آپ ایسوسیٹڈ چیزیں اور بھی ہیں، آپ کے سر میں بھی درد سٹارٹ ہو جائے گا، آپ کے یہ ان جگہوں پہ بھی درد سٹارٹ ہو جائے گا، یہ کان کے ساتھ جو بھی ایسوسیٹڈ چیزیں ہیں، جو پھر سائنسز بھی آ جاتے ہیں اندر، وہ بھی شامل ہیں اس میں، یہ ایک ہی سارا گروپ ہے پورے کا پورا۔ تو یہ آپ کو تو اس میں یہ دوائی ہے جو میں نے آپ کو بتایا، یہ گلونائن اور مرکسول وغیرہ، یہ کمبینیشن بڑا اچھا ہے۔ پھر جو ایک اور کمبینیشن ہے اس میں ہے ہیپر سل، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رطوبت وغیرہ خارج ہوتی ہے تو ہیپر سل، سلیشیا اور فینوفاس، یہ تینوں آپ ملا لیں 30 پوٹینسی میں، یہ بہت زبردست کام کرتی ہیں، کان کا بہنا امیڈیٹلی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اور کلکیریا سلف، کالی سلف، اور اس کے ساتھ اگر آپ ملانا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کے ساتھ گلونائن دوبارہ ملا لیں، لیکن کلکیریا کالی کے ساتھ گلونائن یہ آپ کے درد کو بھی بہتر کرے گی اور آپ کی پس کو بھی اور گاڑی رطوبت کو بھی ٹھیک کرے گی۔ تو ایک تو یہ چیز میں احتیاط کریں آپ، تو خود بھی دوائیوں تک نوبت نہیں آنی چاہیے، لیکن اگر آ جائے تو یہ دوائیاں میں نے آپ کو بتا دی اور کمبینیشن بتا دیے میں نے آپ کو 4، یہ بڑے زبردست کمبینیشنز ہیں، یہ ضرور آپ استعمال ان میں سے کوئی ایک بھی کر لیں استعمال، انشاءاللہ فرق پڑے گا۔ اس کے بعد بایو کیمک میں آ جاتے ہیں ہم، جو بایو کیمک میں میڈیسن ہوتی ہیں اس میں سب سے اوپر سب سے ٹاپ پہ ہو جاتی ہے فینوفاس، بہت کامیاب دوائی ہے کان کے درد کے مسئلہ میں اس معاملے میں، اور کالی سلف بڑے کام کی دوائی ہے اس معاملے میں، بہت زیادہ اور بڑے اچھے طریقے سے یہ کام کرتی ہے بایو کیمک کی دوائی، اور 3x میں ہمیشہ 3x میں پریفر کروں گا، اور آپ کو بھی کہوں گا 3x میں کریں اس کو، انشاءاللہ بہت فرق ڈالے گی۔ اب آخر میں آتا تو میں آپ کو چھوٹے سے کوئی ٹوٹکے کہہ لیں، آپ ان کو وہ بتا دیتا ہوتا ہوں کہ جو بہتر ہے کہ آپ وہ ضرور پہلے ٹرائی کر لیا کریں تاکہ اسی سے آرام آ جاتے ہیں، اور وہ بڑے اچھے ہوتے ہیں سارے، یہ نہیں ہے کہ وہ پرانے وقت میں بزرگوں کی چیزیں چلی آ رہی ہیں تو بڑی کامیاب تھیں وہ، اب یہ نہیں کہہ دینا چاہیے ہمیں کہ نہیں جی اب اپنی کام آتی ہیں، ایسی بات کوئی نہیں ہے، تو جو بزرگوں کی چیزیں تھیں ہمارے بزرگوں پرانے، وہ بہت اچھے کامیاب چیزیں ہوتی تھیں۔ اب اس میں جیسے سرسوں کا تیل ہے، اس میں آپ لہسن کو گرم کر لیں، لہسن کو پکا لیں، لہسن گرم کر کے اس کو ایک قطرے ٹپکا لیں آپ، بہت زبردست ہے کانوں کے لیے یہ جو ہے۔ اچھا اگر آپ کی صورت ہے کہ پانی چلا گیا آپ میں، تو آپ تلوں کا تیل گرم کریں، تلوں کا تیل وہ گرم کر کے تھوڑا سا ڈال لیں، قطرے ڈال لیں، تو اس سے آپ کا پانی امیڈیٹلی کانوں سے باہر آ جاتا ہے، یہ بھی ایک طریقہ ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کوئی کیڑا مکوڑا یا کوئی ایسی چیز چلی گئی ہے آپ کے کان کے اندر، تو آپ اس کا بہترین طریقہ ہوتا ہے پھٹکڑی کو آپ پانی میں ملا لیں تھوڑا سا، اور اس کو آپ رکھ لیں وہاں پہ اندر بھی رکھ لیں، تو کیڑا یا چونٹی یا کوئی بھی ایسی چیز ہوتی ہے وہ فوراً وہاں سے امیڈیٹلی باہر آ جاتی ہے۔ تو یہ تھا کانوں کے بارے میں جو بنیادی طور پہ بڑی بڑی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، تو آپ اس کی تھوڑا سا احتیاط کریں، اور ان کو بہتر ہے یہ دیسی نسخے استعمال کریں، لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ گندے پانی میں جا کے نہانے سے بہتر ہے کہ آپ صاف پانی سے نہائیں، اور خیال بھی رکھیں کہ کان میں پانی میں اپنے کانوں میں پانی نہ جائے،
اور آپ صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، افسانی صحت کا خیال رکھیں، کانوں کے اندر چابیاں برابر مت ماریں، کچھ نہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایسی کوئی پرابلم نہیں پیش آئے گی۔ تو مجھے اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک کے لیے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔